مویشی منڈی جاتے ہوئے ہلکے رنگ کے پوری آستینوں والے اور آگے سے بند کپڑے اور جوتے پہنے قربانی کا جانور خریدتے ہوئے اچھی طرح یقین کر لیں کہ اس کے جسم پر چیچڑیاں نہ ہوں۔ قربانی کا گوشت بناتے اور دھوتے ہوئے دستانے استعمال کریں۔ عید الاضحیٰ کی آمد پر کانگو بخار کے کیسز بڑھنے کا خدشہ ہے۔ قومی ادارہ صحت نے الرٹ جاری کر دیا۔ کانگو بخار جان لیوا، بچاؤ کے لیے خاص احتیاط ضروری۔ قومی ادارہ صحت نے اپنے الرٹ میں کہا ہے کہ شہری مویشی منڈی جاتے ہوئے ہلکے رنگ کے پوری آستینوں والے اور آگے سے بند کپڑے اور جوتے پہنیں، واپس آ کر نہائیں اور کپڑے تبدیل کر لیں۔ قربانی کا جانور خریدنے سے پہلے اچھی طرح یقین کر لیں کہ اس کے جسم پر چیچڑیاں نہ ہوں۔ قربانی کا گوشت بناتے اور دھوتے ہوئے دستانے استعمال کریں۔ قربانی کے جانوروں کا گوشت اچھی طرح پکا کر کھائیں۔ کسائی اور متاثرہ شخص کی قربت رکھنے والوں کو کانگو بخار سے متاثر ہونے کا خطرہ زیادہ ہے۔ کانگو بخار کی مخصوص علامات میں اچانک تیز بخار، کمر، پٹھوں اور گردن میں درد، کھچاؤ، متلی، قے، گلے کی سوزش، جسم پر سرخ رنگ کے دھبے کانگو کی مخصوص علامات ہیں۔ مسوڑوں، ناک اور اندرونی اعضاء سے خون کا آنا بھی کانگو بخار کی علامات میں شامل ہے۔ کانگو بخار ایک خطرناک قسم کے وائرس سے پھیلتا ہے جو زیادہ تر بھیڑ بکروں، گائے، اونٹ، بیل، دمبے کے بالوں میں چھپی چیچڑیوں میں پایا جاتا ہے۔ جب یہ چیچڑی کسی مویشی یا انسان کو کاٹ لے تو یہ وائرس متحرک ہو جاتا ہے۔ کانگو وائرس متاثرہ جانور کی قربانی کے خون، ٹشو یا سیال مادہ سے بھی منتقل ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں رواں سال کانگو بخار کے کل 41 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ احمد سبحان، جیو نیوز، اسلام آباد۔